बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शाकिर और आज एक नए मेहमान के साथ एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे साथ मौजूद है चेयरमैन ज़िला यमन कमेटी पीर सैयद इजहार शाह बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक सर। ठाक। कैसी है तबीयत आपकी सर? बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, बिल्कुल ठीक। सर सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे टाइम दिया। जी बहुत शुक्रिया आपका। तो सर सवाल मेरा छोटा सा आपसे है कि हम कैसे अपने नौजवानों को इस्लाम के रास्ते पर गमजन कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे बड़ा अलमिया ये है कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे मारज़ वजूद में आया था। मसला ये हुआ है कि पाकिस्तान में इस्लाम फैलने के बजाय बेहयाई और दहशतगर्दी फैल गई, जिसके लिए नौजवान बेसुकून है। जिस मस्जिद में जाता है वहाँ उसे फ़िरका परस्ती नज़र आती है, ग्रुप बंदी नज़र आती है, सियासत बंदी नज़र आती है। मैं चाहूँगा कि नौजवानों तक इस्लाम पहुँचाने के लिए हमें सही तालीमात नबी का मुताला करना होगा। उलमा कराम को चाहिए कि वो अपना ज़्यादा वक्त नौजवानों पर गुजारें और उनकी इस्लाह करें। आज का नौजवान इस्लाम के लिए बहुत शदाई है, वो इस्लाम अपनाना चाह रहा है, उसे सुकून चाहिए इस माशरे में, क्योंकि आज की जदीद टेक्नोलॉजी ने उसे बेसुकून बना रखा है। हर टाइम नेट के ऊपर चढ़े रहना, पूरी पूरी रात मैसेजों पे अपनी लाइफ गुजारना, जिसकी वजह से इंसानियत का सुकून बेसुकून हो गया। हम चाहेंगे कि उलमा कराम अपना वो किरदार अदा करें जो जिस किरदार के लिए उलमा कराम के ऊपर नौजवानों ने नज़र रखी हुई है कि हम उलमा से सीखें कुछ। उलमा अगर ख़ुद बटे हुए हैं तो वो कैसे दूसरों को जोड़ सकते हैं, तो उम्मत को वही जोड़ सकता है जो आपस में जुड़ा हुआ हो। तो सबसे बड़ी बात यह है कि उलमा कराम को चाहिए कि वो अपनी तकारीर के अंदर, अपने दर्स के अंदर, अपनी तालीमात के अंदर नौजवानों को ख़ुसूसी तौर पर तालीमात नबी के मुताले से नबी पाक का किरदार क्या था, नबी पाक का नौजवानों के साथ गुफ्तगू का अंदाज़ क्या था, नबी पाक ने नौजवानों को किस तरह रास्ते पे लगाया। क्योंकि नौजवान का जहन उस कच्ची यानी तख्ती स्लेट के मानद होता है, कच्ची तख्ती के मानद होता है कि उस पर जो भी चीज़ लिख दी जाए वो पक्की लिख दी जाती है, वो मिट नहीं सकती। आपको नहीं लगता कि मौलाना हमारे इलामा जो हजरात हैं वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं और इसमें मीडिया का सबसे बड़ा रोल है और मीडिया इसको नहीं दिखा रहा? आपको लगता है ऐसा कि मीडिया नहीं दिखा रहा और मीडिया को ये दिखाना चाहिए मौलाना का किरदार जो है? असल में आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मीडिया भी दिखा रहा है। मीडिया को हम काबिल तनकीद इसलिए नहीं बना सकते कि हमें खुद पहले अपनी सलाह करनी होगी। मीडिया वही दिखाता है जो उसे नज़र आता है, हमें भी वही चीज़ दिखा देनी चाहिए जो हमें तालीमाती नबी में नज़र आती है। मीडिया के ऊपर मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ मकाते फ़िक्र के उलमा को बुला लिया जाता है। अब मसला थोड़ा सा मीडिया भी थोड़ी सी कमज़ोरी इस लिहाज से भी अपनी दिखाता है कि मिसाल के तौर पर माह मुहर्रम का महीना आ गया, तो माह मुहर्रम के महीने में ऐसे लोगों को दर्स देने के लिए बिठा दिया जाता है जो पूरा साल नाच गाने के ऊपर तालीमात दे रहे होते हैं। यानी नाचने वालों को बुला लिया जाता है, गाने वालों को बुला लिया जाता है, वो बैठ कर शहादत हुसैन बयान कर रहे होते हैं। तो फिर उसका असर तो नौजवानों पर नहीं जाएगा। नौजवानों पर असर डालने के लिए खुद बाअमल होना ज़रूरी है कि जब बाअमल होंगे तो दूसरा कहेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक औरत आई और कहने लगी कि या रसूल अल्लाह, मेरा बच्चा गुड़ खाता है, इसे मना करो कि गुड़ न खाए। हुज़ूर करीम ने फरमाया कि कल आना, मैं इस बच्चे को समझा दूंगा। दूसरे दिन आई और गुड़ के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा गुड़ ना खाया करो, बस इतना फरमाया और चले गए। सहाबा ने फरमाया या रसूल अल्लाह, ये बात तो आप कल भी कर सकते थे। फरमाया कि कल मैं मोहम्मद खुद गुड़ खा रहा था, हाँ, तो मैं आप कैसे तालीमात देता। तो असल वजह ये सारी। तो आज पिछले दिनों आपने सुना होगा मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को टीवी पर बुलाया गया, उनके साथ बहुत बदतमीजी की गई और एक खवातीन ने, उनका मैं नाम नहीं लेना चाहता, उन्होंने थप्पड़ भी उन्हें मारा, थप्पड़ मारा उन्हें। और ये आप इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर? मुफ्ती कवी साहब बड़े काबिल एहतराम मेरे दोस्त भी हैं और बहुत बड़े आलिम भी हैं। हालात ने उनको इस टगर पे लगा दिया है कि हमें थोड़ी सी शर्मिंदगी भी होती है। मैं चाहूँगा कि मुफ्ती कवी साहब ऐसे ख़वातीन से अपने आप को परहेज़ कराएं
اور جو ان کے اوپر جس طرح کا الزام لگایا میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں. علماء کے ساتھ ایسی توہین آمیز خواتین کو سلوک نہیں کرنا چاہیے. اب جس بچی نے یہ حرکت کی ہے وہ بھی اپنے آپ کو خاندان رسول کی سید کہلاتی ہے، سید کہلاتی ہے. تو جب سعادات کے اندر یہ بات آتی ہے تو بچیوں کو ایسا اچھا نہیں تعلیمات، مجھے لگتا ہے کہ اس بچی کو تعلیمات میں تھوڑی سی کمزوری دکھائی گئی ہے. ورنہ بچی کو چاہیے تھا کہ مفتی قوی صاحب ایک عالم دین ہے، ان کو جس حیثیت سے بلایا گیا تھا کہ بھئی آپ کا ہم نے انٹرویو لینا ہے تو انٹرویو لیا گیا. بعد میں ان کے ساتھ جو خرافات کیے گئے میں اس کی مجھے اچھا نہیں لگا، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. ایک آپ کے متعلق سوال ہے سر کہ آپ ماشاءاللہ سے بڑے منفرد نظر آتے ہیں کافی لوگوں سے، اس کی کیا وجہ ہے؟ منفرد نظر آتے ہیں کہ مجھے میں آپ سن کے حیران ہوں گے کہ میں پوری ضلع امن کمیٹی کا چیئرمین ہوں جس میں کئی سو علماء کرام میرے ساتھ ہیں. اور سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ اس میں بریلوی مکتب فکر کے علماء، اہل تشیع علماء، اہل سنت علماء، دیوبند علماء اور اہل حدیث علماء، ان سب کا میں چیئرمین ہوں. ماشاءاللہ. اب سب علماء کو مجھے ساتھ لے کر چلنا پڑ رہا ہے اور ہر علماء کی مشترکہ مفادات کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے. اب اس کے علاوہ سب سے بڑی اہم بات کہ صرف میں مسالک کا چیئرمین نہیں بلکہ جو مذاہب ہیں، ہندو مذہب ہو گیا، عیسائی مذہب ہو گیا، سکھ مذہب، ان سب کا بھی میں چیئرمین ہوں انٹرفیتھ کمیٹی کا، یعنی گورنمنٹ پنجاب کی طرف سے. تو ان سب کو میں ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے میرے پاس ایک مسیحوں کا ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا وقت کا، میں انہیں اپنی مسجد میں لے کر گیا. میں انہیں مسجد میں بٹھایا تو وہ گھبرا گئے، کہنے لگے بخاری صاحب آپ ہمیں مسجد میں لے کے جا رہے ہیں. میں نے کہا جب میرا نبی آپ غیر مسلموں کے لیے مسجد نبوی کے دروازے کھول سکتے ہیں تو میں اپنے دروازے کیوں نہیں کھول سکتا؟ آپ کا مذہب اپنا ہے، میرا مذہب اپنا ہے. تو میں مذہب کو ساروں کو اللہ تعالیٰ نے مسلمان بنانا ہوتا تو بنا سکتا تھا. اللہ تعالیٰ نے جب خود ہی کہا ہے کہ مختلف پھول ہیں سرزمین گلشن کے پھیلے رہے ہیں تو کیا ٹھیک ہے، خدا سامنے ہر ایک کو اپنا خدا مال کا جواب دینا پڑے گا. آپ سیاست میں دلچسپی رکھتے ہیں؟ نہیں، مجھے سیاست آتی بھی نہیں ہے اور مجھے سیاست کی دلچسپی بھی کوئی نہیں. سیاستدانوں سے حاکم وقت کوئی ایسا نہیں جس کے ساتھ میری ملاقات نہ ہوئی ہو. ضیاء الحق سے لے کے جنرل مشرف سے لے کر نواز شریف سے لے کر بے نظیر بھٹو صاحبہ سے، زرداری سے، سب کے ساتھ میری ملاقات. مشرف صاحب کے ساتھ؟ مشرف کے ساتھ بھی میری ملاقات ہوئی ہے. مشرف صاحب کے ساتھ کئی ملاقاتیں ہو چکی ہیں اور کئی دفعہ انہوں نے مجھے اپنے پروگراموں میں انوائٹ کر کے کہا، لیکن پھر میں نے سیاست میں نہیں آیا. اور جنرل ضیاء الحق صاحب کے ساتھ آپ نے کافی ٹائم گزارا ہے، میں نے سنا ہے، ان کی کوئی اچھی بات آپ کو آج تک یاد ہو؟ جو ضیاء الحق کی سب سے خوبصورت، میں نے حکمران سب کو ملا ہوں، ضیاء الحق کی سب سے خوبصورت بات جو مجھے پسند آئی، وہ ٹھیک ہے جنرل تھے لیکن ان کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ علماء کا وہ بہت احترام کرتے تھے. علماء کے لیے خود چل کے آ کے دروازہ کھولتے تھے. یہ میں نے خود اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے. تو مجھے تو اس دن سے میں نے سمجھ گیا کہ جو علماء کی عزت کر رہا ہے حکمران، تو ایسے ہی حکمران تھے جو کامیابی کی سرحدوں کو پار کر گئے تھے، جو عاجز اور ان علماء کی عزت کیا کرتے تھے. لاسٹ میں میرے جو دیکھنے والے ناظرین ہیں ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ پیغام میں پوری قوم کو، اپنے نوجوان دوستوں کو یہ دینا چاہوں گا کہ کل ہی آپ کا اسم شریف کیا؟ ایک دن شاکر کے ساتھ. ایک دن شاکر صاحب، میں آپ کا نہایت مشکور ہوں. میں آپ کے ذریعے اپنے نوجوانوں کو ایک میسج کل کا دینا چاہ رہا ہوں کہ کل میں کہیں بازار گیا اور مجھے ایک بڑی اچھی مثال سمجھ آئی کہ وہاں پر ایک ریڑھی پہ کچھ انگور پڑے ہوئے تھے اور انگور کے گچھے، ایک ٹوکری کے اندر انگور کے دانے پڑے ہوئے تھے اور سامنے اس نے گچھے انگور کے رکھے ہوئے تھے. تو میں نے اس سے پوچھا یہ انگور کس طرح کلو ہے؟ انہوں نے کہا جی بخاری صاحب یہ جو انگور ہے نا یہ 1000 روپے کلو ہے. تو میں نے کہا انگور؟ تو میں نے کہا یہ جو ٹوکری کے اندر پڑے ہیں؟ کہتا ہے یہ 200 روپے کلو ہے. تو میں نے کہا یہ انگور 200 روپے کلو اور یہ جو ہے یہ 1000 روپے کلو، کیا فرق ہے ان میں؟ ان کا جی فرق یہ ہے کہ یہ گچھے سے ٹوٹ جائیں تو ان کی قیمت کم ہو جاتی ہے. دوستو اسلام کا یہی اتحاد ہے کہ آپس میں جڑے رہو گے تو عزت والے بنے رہو گے، اسلام کی رسی سے ٹوٹو گے تو بے قیمت ہو جاؤ گے.
آج ہم اسی لیے دنیا کی نظر میں بے قیمت ہیں کہ آج ہم اسلام کے گچھے سے الگ ہو گئے، ہم دانوں میں بکھر گئے، فرقوں میں بکھر گئے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کی رسی سے اپنے آپ کو جوڑ لیں، قرآن کی رسی سے جوڑ لیں، پھر اتحاد کے ذریعے ہی ہم جہاد کے ذریعے ہی کشمیر بھی آزاد کرا سکتے ہیں۔ کشمیر کے علاوہ فلسطین پہ جا کے علماء کرام آزاد کرا کے نماز بھی پڑھا سکتے ہیں۔ یہ میں کہنا چاہوں گا کہ سب سے پہلے پوری قوم سے، نوجوانوں سے کہوں گا اتحاد کرو، اتحاد میں بڑی برکت ہے، اتحاد میں برکت بھی ہے، اتحاد میں عزت بھی ہے، کیونکہ اتحاد وہ ہے جس کا میرے نبی نے حکم دے رکھا ہے۔ بہت شکریہ، ایک دفعہ پھر میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے مجھے وقت دیا ہے، اور اسی کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی بار بھی کسی نئے مہمان کے ساتھ، کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ۔